نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ المائدہ رکوع نمبر 3 آیت نمبر 13 وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً اخذ اللہ پکڑا ہے اللہ نے اخذ پکڑا خوضہ الواو میثاقا وثاقاف پکڑا ہے اللہ نے پختہ عہد بنی اسرائیل بنی اسرائیل سے وبعثنا باعینسا بھیجنا مقرر کرنا نئے سرے سے اٹھانا اور بھیجا ہم نے منہم ان میں سے منہم اس نئے اشرت نقیبا اٹھا کھڑا کیا ہم نے مقرر کیا ہم نے ان میں 2 اور 10 نقیب سردار وقال اللہ اور کہا اللہ سبحانہ وتعالی نے انی معاکم بے شک میں ساتھ ہوں تمہارے کب تک ساتھ ہوں لائن البتہ اگر اقم تم قائم کرو گے تم پڑھو گے تم نہیں اللہ کب ساتھ ہوتا ہے اور اللہ کسی قوم کسی گھرانے کے ساتھ کب تک ہوتا ہے لَإِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ اگر قائم کرو گے تم نماز قَامَ يُقَامُ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ حمزہ تایہ اور دو گے تم زکاة وَآمَنْتُمْ اور ایمان لاؤ گے تم بِرُسُلِ ساتھ میرے رسولوں کے رسول نام بھیجنا وَعَزَّرْتُمُوْهُمْ عَيْنْ زَارًا مدد کرنا ہیلپ کرنا سپورٹ کرنا اور مدد کرو گے تم ان کی کون کس کی کرے گا نبیوں کے پیروکار نبی کے دور میں ہونے والے ہم ان کی کن کی ان نبیوں کی وَأَقْرَزْتُمُ اللَّهِ اور قرض دو گے تم اللہ کو قَرَضًا حَسَنًا ایک قرض اچھا لَأُكَفِّرَنَّ كَفَرًا لام تاکید کے لیے نون مشدد اور سٹریس کے لیے البتہ ضرور میں دور کر دوں گا میں کہاں سے آ رہا ہے الف کی وجہ سے لا البتہ اکفرن البتہ ضرور میں دور کر دوں گا انکم تم سے سیئاتکم برائیاں تمہاری ولا ادخلنکم دال خولام داخل ہونا پہلا الف میں کے لیے لام تاکید کے لیے اور البتہ ضرور میں داخل کروں گا تم کو ایسے جو ورڈز ہوتے ہیں نا ان کا لمبا ترجمہ ہوتا ہے اس کا ترجمہ پورا کیا کریں اس کا ٹیسٹ میں ترجمہ یہ نہیں ہوگا البتہ ضرور میں داخل کروں گا کم کا ترجمہ بھی دینا ہے یا البتہ میں داخل کروں گا تم کو پھر ضرور بھی ضرور دینا ہے سارا ترجمہ کیونکہ آپ اگر چھوڑ دیں گے نا کچھ تو آدھا نمبر کٹ جائے گا البتہ ضرور میں داخل کروں گا تم کو جنات باغات میں تجری وہ جاری ہے من تحتها تحت تحت ما تحت اردو کا لفظ نیچے اس کے انہار و نہریں نہر کی جمع انہار فمن کفر پس جس نے کفر کیا جس نے انکار کیا بعد ذالک اس کے بعد منکم تم میں سے فقد پس یقیناً ضل وہ بھٹک گیا گمراہ ہو گیا سوا سبیل سیدھے راستے سے فا بیما پس سات جو
ناقضہم نون قاف زواد کمی کرنا تھوڑا کرنا ناقضہ ينقضو پس جو کمی کی انہوں نے پس ساتھ جو کمی کی انہوں نے میثاقہم ان کے پختہ وعدے میں لعناہم لعنت کی ہم نے ان پر ہم نے کہا ہے نون اور الف لعنت کی ہم نے ان پر وجعلنا اور بنایا ہم نے قلوبہم ان کے دلوں کو قاسیہ قاف سین وا قساوت قلب قسوت القلوب اور بنا دیا ہم نے ان کے دلوں کو سخت دل سخت ہو گئے ہیں وہ کیا کرتے ہیں یحرفونا وہ بدل دیتے ہیں اردو کا لفظ ہے نا تحریف منحرف انحراف انحراف کا مطلب کیا ہے بدل دینا منحرف بدلا ہوا تحریف بدل جانا وہ بدل دیتے ہیں الکلمہ کلام کو بات کو عموازعہی واو زواد عین رکھنا مواضع رکھنے کی جگہ اسم ظرف ہے اسم ظرف مکان کی شکل میں استعمال ہو رہا ہے وہ بدل دیتے ہیں کلام کو بات کو رکھنے کی جگہ سے ہی اس کے ونسو اور انہوں نے بھلا دیا اور وہ بھول گئے حزم ایک حصہ مما سے جو ذکرو بھی وہ نصیحت کرتے تھے ذکرو مفعول مجھول ہے نا وہ نصیحت کیے گئے تھے بھی ساتھ اس کے وَلَا تُزَالُ اور ہمیشہ تم رہو گے دَالَ يَزَالُ نہیں وہ زوال آئے گا اور ہمیشہ تم رہو گے جس چیز کو زوال نہیں آتا وہ کیا ہے زوال سے پہلے لا ہے نا نہیں وہ زوال آئے گا مطلب ہمیشہ تم رہو گے تَتْوَلِعُ تم اطلاع پاتے تم خبر پاتے عَلَى اوپر خَائِنَةٍ کسی خیانت کے مِنْهُمْ ان میں سے اِلَّا مَگَرْ قَلِيلًا مِّنْهُمْ تھوڑے سے ان میں سے قَوْفْ لَامْ لَامْ فَعْفُ عَنْهُمْ پس معاف کر دو ان سے وَاصْفَحْ اور درگزر اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسَنِينَ بے شک اللہ وہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا اور ان لوگوں میں سے جو کہتے ہیں اور ان لوگوں میں سے جنہوں نے کہا یا جو کہتے ہیں اِنَّا بے شک ہم نصارہ ہم نصارہ ہیں ہم عیسائی ہیں اَخَذْنَا پکڑا ہم نے میثاقہم پختہ عہد ان سے فنسو پس انہوں نے بھولا دیا نون سین یا نسیان ہے نا اردو کا لفظ پس انہوں نے بھولا دیا حزم مما ذکر بھی ایک حصہ ایک ٹکڑا سے جو وہ نصیحت کیے گئے تھے ساتھ اس کے تو جب انہوں نے اپنی کتاب کا ٹکڑا بھلا دیا تو پھر اللہ نے کیا کیا فَآغْرَيْنَا پس پیچھے لگا دیا ہم نے پس پیچھے لگا دیا ہم نے بَيْنَهُمْ درمیان ان کے الْعَدَاوَتَ عَدَاوَتْ دُشْمَنِ عَيْن دَالْوَاو وَالْبَغْضَاءَ اور بغض کینہ نفرتیں الی یوم القیامہ طرف قیامت کے دن تک یا اہل الکتابی اے اہل کتاب قد یقینا وَسَوْفَ اور انقریب یُنَبِّئُهُمْ نُنْبَا حَمْزَا خبر دینا خبر
Saufa an kareeb. Wo khabar dega unko. Baaki shart khabar ke tareeke ko zahir karti hai. Aur jab saufa aa jata hai to ye muzare kaun sa ban jate hai? Mustaqbil kareeb. Saufa ka matlab an kareeb. An kareeb wo khabar dega unko Allah bima saacho kanu wo the. Yasna'un, swad nun, ayn, swana'a, yasna'u, banana. Urdu ka lafz, sana'at. Wo karte, wo banate the. Ya ahlal kitabi, ay ahle kitab, qad yakinan ja'akum, aagya hai paas tumhare rasuluna, hamara rasul. Yubayyinu. وہ بیان کرتا ہے بیانون بیان کرنا ظاہر کرنا واضح کرنا کھولنا وہ بیان کرتا ہے لَكُمْ وَاسْتِ تُمْحَارِ قَسِيرًا بہت سا مِمَّا سے جو قُنْتُمْ تھے تم تُخْفُونَ تم چھپاتے تھے خوف آیا مِنَ الْكِتَابِ کتاب میں سے وَيَعْفُو اور وہ معاف کرتا ہے ان قصیرن بہت سے زیادہ سے قَدْ جَاكُمْ یقیناً آگئی ہے پاس تمہارے مِنَ اللَّهِ نُورٌ اللہ سے ایک نور وَكِتَابٌ مُبِينٌ اور ایک کتاب بَيَّن واضح کُلُمْ کُلِّ يَحْدِ بِهِ اللَّهِ وہ ہدایت دیتا ہے ذات اس کے اللہ من اتبع جو پیروی کرے یا جس نے پیروی کی یعنی اس قرآن سے ہدایت کس کو ملتی ہے جو اس کی پیروی کرتا ہے رضوانہ اس کی رضا مندی کہاں ہدایت ملتی ہے سبل السلام راستہ سلامتی کا اللہم اہدنا سبل السلام اللہ ہمیں بھی سلامتی کے راستے کی ہدایت دے وہ ہدایت دیتا ہے ساتھ اس کے اللہ جو یا جسے وہ پیروی کرتا ہے اس کی رضا مندی کی راستے سلامتی کے وہ یخرجہم اور وہ نکالتا ہے ان کو خرج یخرجو وہ نکالتا ہے ان کو من الظلمات اندھیروں سے الی النوری طرف نور کے بِإِذْنِهِ ساتھ اس کے حکم اس کے اذن اس کی مرضی کے وَيَحْدِهِمْ اور وہ ہدایت دیتا ہے ان کو حَدَالِيَا إِلَى طرف سِرَوْتِ مُسْتَقِيم طرف راستے سیدھے کے مستقیم کا روٹ پڑ قَامَ قَوْف عَلِف قَوْف حَمْزَ مِيم قَامَ يُقَامُ مُسْتَقِيم سیدھا لَقَدْ أَلْبَتَّ يَكِينًا كَفَرَا کفر کیا انکار کیا اللَّذِينَ ان لوگوں نے جنہوں نے قالو انہوں نے کہا ان اللہ بے شک اللہ ہوا المسیح ابن مریم وہ مسیح ابن مریم مسیح بیٹا مریم علیہ السلام کا قل کہہ دیجئے فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيَّا پس کون وہ اختیار رکھتا ہے میم لام کاف مالک ملک ملکیت پس کون وہ اختیار رکھتا ہے اللہ سے کچھ ان ارادہ اگر وہ ارادہ کرے راوہ ادال ان یحلکا یہ کہ وہ ہلاک کرے ہلاکا یحلکو اگر وہ ہلاک کرے یہ کہ وہ ہلاک کرے المسیح ابن مریم مسیح ابن مریم کو وَأُمَّهُ اور اس کی والدہ کو یعنی اگر اللہ ہلاک کرنے کا ارادہ کرے تو کوئی نہیں بچا سکتا وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا اور جو بھی زمین میں سب وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی وَمَا بَيْنَهُمَا جو درمیان ان دونوں کے
يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وہ بناتا ہے جو وہ چاہتا ہے. وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور اللہ اوپر ہر ایک چیز پر قادر ہے. وَقَالَتِ الْيَهُودُ اور وہ کہتے ہیں یہود. وَالنَّصَارَى اور عیسائی. نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ ہم بیٹے ہیں اللہ کے. ابن کی جمع ابنا. ہم بیٹے ہیں اللہ کے. وَأَحِبَّاؤُهُ اور بہت زیادہ پیارے ہیں. ہاں بابا محبت ایک دانے کی طرح ہوتی ہے نا, بہت زیادہ محبوب ہیں, سب سے زیادہ محبوب ہیں اس کو. قل کہہ دیجئے کہ مطلب آپ ان کو کہیں, وہ جتنے کہتے ہیں نا اللہ کے اتنے لاڈلی ہیں اللہ کے پیارے ہیں, قل آپ ان کو کہہ دیجئے. فلما پس کیوں, لما کیوں, قل فلما پس کیوں, یعذبکم وہ عذاب دیتا ہے تم کو, عذب یعذب وہ عذاب دیتا ہے تم کو, بزنوبکم زنوب کس کی جمع ہے, ذنب کی, ساتھ تمہارے گناہوں کے, بل انتم بلکہ ہو تم, بشر ممن خلق ایک بشر, کوئی بشر سے جو بنایا گیا, سے جو اس نے بنایا, یغفر لمن یشاء وہ بخش دیتا ہے, غفر یغفر وہ بخش دیتا ہے, لمن یشاء واسطے جس کے وہ چاہتا ہے, ویعذب من یشاء اور وہ عذاب دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وللہ ملک السماوات والارض اور واسطے اللہ کے ہے جو کچھ بھی زمین میں, اور واسطے اللہ کے ہے بادشاہی آسمان کی اور زمین کی اور جو درمیان ان دونوں کے. ہما کی ضمیر زمین اور آسمان کی طرف جا رہی ہے. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ اور طرف اس کے لوٹنے کی جگہ ہے. ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جا رہی ہے. یا اہل الکتابی اے اہل کتاب, قد یقیناً جاءکم آ گیا ہے پاس تمہارے, رسولنا رسول ہمارا, یبین وہ بیان کرتا ہے, لکم واسطے تمہارے, علی اوپر, فترت من الرسل, فاترا فترت الوحی وحی کا رک جانا, فترت الرسل رسولوں کا رک جانا, فاترا رک جانا بند ہو جانا, obstruction آ جانا رکاوٹ ہو جانا, وہ بیان کرتا ہے واسطے تمہارے اوپر بندش یا بند ہو جانا رسولوں کا, انتقلو یہ کہ تم کہو, ما جاءنا نہیں آیا پاس ہمارے, مِن بَشِيرٍ وَلَا نَذِيرٍ کوئی خوشخبری دینے والا اور نہ کوئی متنبہ کرنے والا, فَقَدْ پس یقیناً جَاءَكُمْ آ گیا ہے پاس تمہارے, بَشِيرٌ وَنَذِيرًا خوشخبری دینے والا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا, وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور اللہ اوپر ہر چیز پر قادر ہے, قدرت رکھنے والا ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے, لِقَوْمِهِ واسطے اس کی قوم کے, یا قومی اے میری قوم, اذکرو تم یاد کرو, امر ہے جمع کو, تم یاد کرو, نعمت اللہ تم یاد کرو یا تم ذکر کرو اللہ کی نعمت کا, علیکم اوپر تمہارے, اس جب جعلا اس نے بنایا, فیکم تمہارے میں, بیش تمہارے, انبیاء نبی, وجعلکم جعلا بنانا
اور بنایا تم کو ملوکن بادشاہ، فعولن کے وزن پر ملوکن، وآتاکم اور دیا تم کو، مالم جو نہیں، یؤتی وہ دیا گیا، حمزہ تا یا یؤتی وہ دیا گیا، احدم کوئی ایک، من العالمین تمام جہانوں میں سے، یا قوم ادخلوا اے میری قوم تم داخل ہو جاؤ، دا خالام امر ہے جمع کو، اے میری قوم، میری کہاں سے آ رہا ہے، میم کے نیچے زیر یا کی جگہ ہے، یا متکلم کے لیے آتا ہے، اے میری قوم تم داخل ہو جاؤ، الارض زمین میں، کیسی زمین، المقدستا مقدس، قاف دال سین، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات قدوس مقدس تقدیس، تم داخل ہو جاؤ مقدس زمین میں، کون سی مقدس زمین، اللہ تی وہ جو کتب اللہ لکھ دی اللہ نے، لکم واسطے تمہارے، ولا ترتدو اور نہ تم پھیرو، نہ تم مڑو نہ تم پھرو، علا اوپر، ادباریکم، ادبار کس کی جمع ہے، دبر، دبر کہتے ہیں پیٹھ کو، اور نہ تم پھرو پیٹھوں پر تمہاری، اگر تم اپنی پیٹھ پر پھر جاؤ گے تو کیا ہوگا، فتنقلبو قاف لام با، پس تم الٹ جاؤ گے، پس تم پلٹ جاؤ گے، پس تم مڑ جاؤ گے، خاسرین خسارہ اٹھانے والے، خاسین را خسارہ، خاسر خاسرین اس کی جمع، قالو انہوں نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، انا بے شک، فیہا اس میں، کس میں، اس بستی میں، قومن ایک قوم، جبارینا جبر کرنے والے، جیم بارا جبر کو کہتے ہیں، جبار بہت زیادہ جبر کرنے والے، فعال کے وزن پر، وَإِنَّا اور بے شک، ہم، لَن نَدْخُلَهَا، لَن کا مطلب ہرگز نہیں، نَدْخُلَهَا نون ہم کے لیے، ہرگز نہیں ہم داخل ہوں گے اس میں، حتیٰ یہاں تک کہ، یا خرجو وہ نکل جائیں، منہا اس میں سے، پھر یہاں پہ ہا کی ضمیر بستی کی طرف جا رہی، یعنی وہ لوگ خود بستی میں سے نہ نکلیں گے تو ہم نہیں جائیں گے، فَإِن يَحْرُجُوا پس اگر وہ نکل جائیں گے، منہا اس میں سے، فَإِنَّا دَاخِلُونَ پس بے شک ہم داخل ہونے والے، کبھی ایسے ہوئے کہ بستی کے اپنے رہنے والے کہیں لو جی ہم واک آؤٹ کرنے والے ہیں تم آ جاؤ، تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا وہ بستی والے بڑے جابر ہیں وہ خود بخود نکلیں گے نا تو پھر ہم جائیں گے، پس بے شک ہم داخلون داخل ہونے والے ہیں، داخلون کا کیسے بریک اپ کریں گے، دال خالام داخل داخلون، سمجھ آئے بہت سے داخل ہونے والے، قالا کہا، رجولا آنی، آنی سے کیا بنتا ہے تثنیہ، کہا دو مردوں نے، من الذین ان لوگوں میں سے، یخافونا وہ ڈرتے تھے، خافا یخافو وہ ڈرتے تھے، انعم اللہ علیہما انعام کیا تھا اللہ نے اوپر، ہما ان دونوں کے، ہما کی زمین کس پر جاری ہے، رجلانی دونوں مردوں کی طرف، کہا دو مردوں نے ان لوگوں میں سے، وہ خوف کرتے تھے وہ ڈرتے تھے، انعام کیا تھا اللہ نے اوپر ان دونوں کے، ادخلوا علیہم البابا تم داخل ہو جاؤ اوپر ان کے دروازے سے، فَإِذَا پَسْ جَبْ دَخَلْتُمُوهُ تم داخل ہوگے اس میں، فَإِنَّكُمْ پَسْ بے شک تم غَالِبُونَ، غَيْن لَامْ بَا غَالِب فَائِل
غالب آنے والا اور غالبون غالب کی جمع. وَعَلَى اللَّهِ اور اوپر اللہ کے فَلْيَتَوَكَّلُوا پس چاہیے کہ تم بھروسہ کرو پس تم بھروسہ کرو واو کاف لام اور اوپر اللہ کے پس تم بھروسہ کرو ان کنتم مومنین اگر ہو تم ایمان لانے والے. حمزہ میم نون امن مؤمن ایمان لانے والا مؤمنین اس کی جمع. قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ انا بے شک ہم لن ندخلہا ہرگز نہیں ہم داخل ہوں گے اس میں ابدا کبھی بھی ما دامو فیہا جب تک وہ رہیں گے اس میں. دامو دوام سے ہے ما دامو جب تک وہ رہیں گے فیہا اس میں. فَذْحَبْ ذَحَبَ کا مطلب جانا. امر ہے واحد کو واحد مذکر کو حکم ہے فَذْحَبْ بس تو جا انتَ تو وَرَبُّكَ رَبْ تِرَا فَقَاتِلَا بس تم دونوں لڑو. دونوں کہاں ہیں قَاتِلَا الف جو ہے نا وہ تثنیہ کے فعل کے لیے آ رہا ہے فَعَلَا فَقَاتِلَا بس تم دونوں لڑو. کون دونوں؟ تم اور تمہارا اللہ. فَذْحَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ موسیٰ تو جا اور تیرا رب بھی جائے تم دونوں کیا کرو فَقَاتِلَا بس تم دونوں لڑو. قتل کرو ہے یا لڑو الف ہے نا قاف کے بعد بس تم دونوں لڑو. اِنَّا بے شک ہم ہاں ہونا یہی ہم قائدون بیٹھنے والے قاف عین دال قائد قائدون. قال ربی اس ایک نے کہا یہ کون ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام ربی میرے رب انی بے شک میں لا املکو نہیں میں اختیار رکھتا افعلو املکو نہیں میں اختیار رکھتا الا مگر نفسی میری جان کا یعنی میرے پاس تو صرف اپنی جان کا اختیار ہے نا نہیں میں اختیار رکھتا مگر یا سوائے میری جان کے وَأَخِي اور میرا بھائی فَفْرُق ریکویسٹ ہے فیل امر ہے ریکویسٹ ہے واحد مذکر کو فارقا بس تو فرق کر دے بس تو تفریق کر دے بس تو جدائی کر دے بیننا درمیان میرے وَبَيْنَ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ اور درمیان قوم کے فاسقوں کی فاسین کاف فسق مطلب نافرمانی فاسق نافرمانی کرنے والا فاسقین فاسق کی جمع. قالا اس نے کہا فَإِنَّهَا پس بے شک صرف محرمتن حرام کر دی گئی ہے علیہم ان کے اوپر اربعین سنہ چالیس سال یتیہونا وہ حیران ہوں گے وہ سرگرداں ہوں گے وہ حیران ہوں گے وہ مرے مرے پھریں گے وہ بھٹکیں گے فی الارض زمین میں فلا پسنا تأسا تم مایوس ہو جاؤ تم ترس کرو علا اوپر القوم الفاسقین فاسق قوم کے. صدق اللہ العظیم.